हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। شافعِ روزِ جزا ہو دافعِ جملہ بلا ہو کس کے پھر ہو کر رہے ہم گر تم ہی ہم کو نہ چاہو سلام علیکہ سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ اے شہنشاہ شفاعت عرض کرتی ہے یہ امت یا نبی سلام علیکا الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا وسیلۃ الی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المرسلین عند اللہ وعلى آلک و صحابک و اتباعک یا سیدی یا شفیعی یا حبیبی یا طبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلاۃ تبقى وتدوم بدعاء الملك الحي القيوم دعا کی یاد اٹھا ہمارا رسالہ سب کو بتائی چکے ہیں ہم ہے نا دہلی میں چھپ رہا ہے چھپ رہنے والا ہے انشاءاللہ اور میں حضرت علامہ مولانا نایاب صاحب سے بات ہو رہی تھی تو میں کہہ رہا تھا کہ آپ ہیں اور اپنے قافلے کو ساتھ بھی لے لیجیے ہمارے حافظ قاری الحاج بہتر صاحب ہیں قاری ممشاد صاحب ہیں اور سعید صاحب تو متقلی ہیں اور بھی دیگر علماء کرام ہیں ہمارے حافظ قاری شاہد صاحب اور آپ لوگ ایک ٹیم بنا کر پورے پورے جوار میں جس کے دیہات ہیں دیہات دیہات جا کر رسول اللہ کا پیغام پہنچائیں بچوں کو نماز تو نماز نہ جانتا ہوں نماز سکھائیے وضو سکھائیے غسل سکھائیے طہارت و پاکیزگی سکھائیے تاکہ اللہ کے بندے اللہ کے دین سے وابستہ ہوں۔ دیکھیے میرے بھائی ایک جملہ میں نظر کر رہا ہوں کہ اللہ کے نبی کیوں آئے تھے اللہ کے نبی آئے تھے بندوں کو خدا تک پہنچانے چاہیے بندوں کو خدا سے جوڑنے اور غریب نواز وہ سے پاک کی ذات ہو سادہ سے بدار صاحب اللہ رب العالمین کی ذات پاک ہو ان اولیاء کا مقصد ہی تھا یہ بندوں کو خدا سے جوڑے بندوں کو خدا سے قریب لہذا ہم آپ مل کر صرف بندوں کو بندوں ہی سے جوڑنے کی کوشش نہ کریں بلکہ بندوں کو خدا سے بھی جوڑنے یہ میری گزارش ہے بڑے ادب کے ساتھ یا رب العالمین یا رحم الراحمین
اپنے محبوب کا صدقہ، اپنے محبوب کے محبوبوں کا صدقہ۔ مولا اس جلسے کی جو منتظمین ہیں، اہل کمیٹی ہیں، دیگر معاونین مدد کرنے والے ہیں، مولا جن لوگوں نے اس میں تعاون کیا، شرکت کی، تشریف لائے، مولا سب کی شرکت کو، حاضری کو، خدمت کو قبول فرما دے۔ مولا ہمارے علماء حفاظ تمام مومنین تمام حاضرین پر کر فرما دے۔ مولا بیماروں کے محبوب کا صدقہ، بیماروں کو شفائے کلی عطا فرما، قرض داروں کو قرض سے نجات دے دے، بے روزگاروں کو قرض سے روزگار فرما دے، بے ایمانوں کو ایمان دے دے، اور مولا بے نمازیوں کو نمازی بنا دے، ہماری بری عادتیں اچھی عادتوں سے تبدیل فرما دے۔ مولا یہ تیرے بندے تیرے دربار میں ہاتھ کو پھیلا کر ٹھیک مانگتے ہیں، پروردگار عالم تمام ایمان والوں کی حاجتیں پوری فرما دے، سب کے گھروں میں، رزق میں، گھروں میں، عمروں میں، ایمان میں برکت عطا فرما، ہمیں مسجدیں اپنے سجدوں سے آباد کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ تیری بارگاہ میں گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امت کی حفاظت فرما دے، اسلام و مسلمین کی حفاظت فرما، ظالموں کی ظلم و ستم سے اس امت کو محفوظ فرما دے، ظالموں کی نگاہ ظلم کو اس امت سے پھیر دے۔ یا اللہ حکام لے لے، جسے تو راضی ہو وہ تیرا محبوب راضی ہو، ایمان کی زندگی اور ایمان پر ہم سب کو ثبوت عطا فرما، دکھا دے یا الہی تو مدینہ کیسی بستی ہے، جہاں پر رات دن اولاد کی رحمت برستی ہے۔ بولا ہمارے آپس میں اخلاق و محبت عطا فرما، میل و محبت عطا فرما، اختلاف و انتشار کو ہم پورے سمجھے میں ختم فرما دے۔ ہمارے جن بھائیوں کی بہنیں، بیٹیاں، بچے رشتوں کے لیے واقع ہوں، اپنے محبوب رسول کا ان کو مناسب رشتے عطا فرما۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ استغفر اللہ ربی۔ پھر چلتے چلتے گزارش ہے، جو میں نے گزارش کی ہے اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔